Tu badi sakhi hai Fatima, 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 tu badi sakhi hai Fatima. محسن علی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ اختیار کن کے باوجود اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ چکی پیستی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ آئی ہے حسن بوقت ظہر آئی ہے حسن بوقت ظہر عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے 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 فاطمہ مصطفیٰ کو مانگنا پڑا فاطمہ تب کہیں ملی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ جائے گا جنہ میں کیسے شیخ جائے گا جنہ میں کیسے شیخ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ خاص توجہ سن کو چھوڑ مرتبے کو دیکھ سن کو چھوڑ مرتبے کو دیکھ نوح سے بڑی ہے فاطمہ نوح سے بڑی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ اور لا الہ جھومنے لگا لا الہ جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ عرش پر پلی ہے فاطمہ عرش پر پلی ہے فاطمہ فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ فاطمہ فاطمہ
Subhanallah.